بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد على رسوله الكریم حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی حکمت کا ایک دلچسپ واقعہ جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے کچھ حامیوں نے ان سے علیحدگی اختیار کر لی اور جب ان کا ساتھ چھوڑ کر الگ ہو گئے تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے ان سے کہا یا امیر المؤمنین ان آتی القوم و اکلمہم امیر المؤمنین اگر آپ اجازت دیں تو میں ان لوگوں کے پاس جا کر اس معاملے میں ان سے گفتگو کروں علی رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا مجھے خطرہ ہے کہیں وہ تم کو کوئی نقصان نہ پہنچا دیں انہوں نے اطمینان سے کہا اللہ نے چاہا تو اس طرح کی کوئی بات نہیں ہوگی پھر وہ ان کے پاس پہنچے وہ لوگ بڑے عابد و زاہد اور نہایت عبادت گزار تھے انہوں نے اس سے پہلے ان سے زیادہ عبادت اور ریاضت میں مشغول رہنے والے لوگ نہیں دیکھے تھے قوارج نے ان کا استقبال کیا اور خوش آمدید کہا اور تشریف لانے کا سبب دریافت کیا اور جب حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے بتایا کہ میں آپ لوگوں سے گفتگو کرنے آیا ہوں تو ان میں سے بعض لوگوں نے کہا کہ ان سے گفتگو نہ کرو لیکن باقی لوگوں نے کہا کہ فرمائیے ہم آپ کی باتیں سننے کے لیے تیار ہیں تب حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا یہ بتائیے کہ آپ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے بیٹے ان کے داماد اور سب سے پہلے ایمان لانے والے شخص یعنی ہزار علی رضی اللہ تعالی عنہ سے کس بات پر ناراض ہیں انہوں نے جواب دیا ہم کو ان کی چند باتیں ناپسند ہیں وہ کون سی باتیں ہیں حضر عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نے دریافت کیا انہوں نے گناتے ہوئے کہا پہلی بات تو یہ ہے کہ انہوں نے اللہ تعالی کے دین کے معاملے میں انسانوں کو حکم تسلیم کر لیا یعنی انسانوں کو حاکم بنایا دوسری بات یہ ہے کہ انہوں نے اپنے نام سے امیر المؤمنین کا لقب ہٹا دیا حالانکہ مسلمانوں نے ان سے بیعت کی تھی اور انہیں امیر منتخب کیا تھا یہ سن کر حضر عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے ان سے دریافت کیا ارائیتم ان اسمعتکم من کتاب اللہ و من حدیث رسول اللہ ما لا افترجعون عما انتم رونا اگر میں آپ لوگوں کی ان باتوں کا جواب کتاب اللہ اور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دے دوں تو کیا آپ لوگ اپنے ان اعتراضات کو چھوڑ کر امیر المؤمنین کی مخالفت سے باز آ جاؤ گے انہوں نے کہا اگر ہم آپ کی باتوں سے مطمئن ہو گئے تو ان کی مخالفت چھوڑ کر ان کے ساتھ شامل ہو جائیں گے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے فرمایا آپ لوگوں کا پہلا اعتراض یہ ہے کہ اللہ تعالی کے دین کے معاملے میں انسانوں کو حکم مان لیا سنية السلسلة الله سبحانه وتعالى ہے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل فجزاء مثل ما قتل من النعم يحرم ترجمہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو احرام کی حالت میں شکار نہ کرو اور اگر تم میں سے کوئی جان بوجھ کر ایسا کر گزرے گا تو جو جانور اس نے مارا ہو اسی طرح ایک جانور اسی مویشیوں اسے مویشیوں میں سے صدقہ کرنا ہوگا جس کا فیصلہ تم میں سے دو عادل آدمی کریں گے اب میں آپ لوگوں سے اللہ کا واسطہ دے کر پوچھتا ہوں کہ انسانوں کے خون اور ان کی جانوں کی حفاظت اور ان کے درمیان صلح صفائی کرانے کے لیے انسانوں کو حکم مان لینا زیادہ بہتر ہے یا ایک خرگوش کی جان بچانے کے لیے انسان کو حاکم بنانا بہتر ہے جس کی قیمت بمشکل چوتھائی درہم ہوتی ہے انہوں نے کہا بل فی حقن دماء المسلمین و صلاح ذات بینہم مسلمانوں کے خون کی حفاظت اور ان کے درمیان صلاح صفائی کرانے کے لیے حکم مان لینا زیادہ بہتر ہے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے اسے دریافت کیا تو گویا یہ مسئلہ حل ہو گیا انہوں نے جواب دیا ہاں یہ مسئلہ حل ہو گیا ہمارا پہلا اعتراض ختم ہو گیا اب رہا آپ لوگوں کا یہ اعتراض کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے نام سے امیر المؤمنین کا لغب حضب کر دیا تو ایسا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس وقت کیا تھا جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلی حدیبیہ کے موقع پر صلح نامہ مرتب کراتے ہوئے فرمایا تھا کہ لکھو ما ماقوبہ علیہ محمد الرسول اللہ یہ وہ صلح نامہ ہے جسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے طے کیا تو قریش کے نمائندے نے اعتراض اٹھاتے ہوئے کہا اگر ہم کو یہ تسلیم ہوتا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں تو نہ ہم آپ کو بیت اللہ میں داخلے سے روکتے نہ کبھی آپ سے قتال کرتے آپ محمد الرسول اللہ کی جگہ محمد لکھوائیے ناجائز مطالبہ تسلیم کر لیا اور اپنے ہاتھ سے رسول اللہ کے الفاظ مٹا دیا اور فرمایا واللہ انی لرسول اللہ, و ان اللہ کی قسم میں اللہ کا رسول ہوں اگرچہ تم مجھے جھٹلاؤ اپنی بات مکمل کرتے ہوئے جب حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے ان سے پوچھا کہ کیا تمہارے اس اعتراض کا بھی تسلی بخش جواب مل گیا تو انہوں نے مطمئن ہوتے ہوئے کہا کہ ہاں ہم کو پورے طور پر اطمینان حاصل ہو گیا حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی عالمانہ گفتگو کا نتیجہ اس ملاقات اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے پرزور دلائل اور حکمت اور بصیرت سے بھرپور گفتگو کا نتیجہ یہ نکلا کہ ان میں سے بیس ہزار افراد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی جماعت میں واپس شامل ہو گئے البتہ چار ہزار آدمی حق اور انصاف سے منہ پھیر کر اپنے پچھلے اعتراضات پر ڈٹے رہے رسول علم حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے اپنی کم عمری کے باوجود حصول علم کے ہر طریقے کو اختیار کیا اور اس راہ میں انتہائی کوشش اور انتھک محنت سے کام لیا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوری زندگی علم حاصل کرتے رہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد وصحابة رضي الله تعالى عنهم كي ترف متوجهوه وان سے بھرپور علم حاصل وابن شوك علم كحال بيان فرماتے فرماته حدث عن نفسه قال كان اذا بلغني الحديث عند رجل من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم اتيت باب بيته في وقت قيلولته وتوسدت رضائي عند عتبة داره فَيَسْقِي عَلَيَّ الرِّيحُ مِنَ التُّرَابِ مَا يَسْقِي وَلَوْ سِئْتُ أَنْ أَسْتَأْذِنَ عَلَيْهِ لَأَذِلَّ وَإِنَّمَا كُنْتُ أَفْعَلُ ذَلِكَ لِأُطَيِّبَ نَفْسًا جب کسی صحابی کے متعلق مجھے معلوم ہوتا کہ ان کے پاس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی حدیث ہے تو میں قیلولہ کے وقت یعنی دوپیر میں ان کے دروازے پر پہنچ جاتا اور اپنی چادر کو سرہانے رکھ کر ان کے گھر کی چوکھٹ کے پاس لیٹ جاتا اس وقت دوپہر کی تیز اور گرم ہوائیں بہت سا گرد و غبار اڑا کر میرے اوپر ڈال دیتی حالانکہ اگر میں ان کے گھر کے اندر داخل ہونے کی اجازت مانگتا تو مجھے اس کی اجازت مل جاتی لیکن میں ایسا اس لیے کرتا تھا کہ استاد کے احترام کا لحاظ رکھ سکوں اور کہیں ان کے آرام میں رکاوٹ نہ بن جاؤں اور ان کی طبیعت مجھ سے خوش ہو جائے جب وہ صحابی گھر سے نکلتے اور مجھے اس حال میں دیکھتے تو کہتے جب نا ام رسول اللہ ماں جا ابک اللہ اور سلط الفعتی فعق الاحق بل عن فلطا اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے لڑکے آپ نے کیوں اتنی تکلیف اٹھائی آپ نے میرے یہاں اطلاع بھجوا دی ہوتی میں خود حاضر ہو جاتا لیکن میں ان کو جواب دیتا میں آپ کی خدمت میں حاضر ہونے کا زیادہ حقدار ہوں کیونکہ حصول علم کے لیے صاحب علم کے پاس جایا جاتا ہے صاحب علم خود طالب علم کے پاس نہیں جایا کرتے پھر میں ان سے حدیث پوچھتا علماء کی قدر و عزت وہ طلب علم میں جس طرح عاجزی اور توازوں سے پیش آتے اسی طرح علماء کرام کی قدر و عزت بھی بہت کرتے تھے کاتب وحی، کاتب فقہ قراعت اور فرائض میں اہل مدینہ کے سب سے بڑے عالم حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ اپنے گھوڑے پر سوار ہونے کا ارادہ کرتے ہیں تو وہی ہاشمی نوجوان حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ان کے سامنے ان کی رکاب تھام کر اور نہایتی ادب کے ساتھ ان کے گھوڑے کی لگام پکڑ کر یوں کھڑے ہوتے ہیں جیسے کوئی غلام اپنے آقا کے سامنے کھڑا ہوتا ہے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ ان سے کہتے ہیں دا عنک کا یبنا امی رسول اللہ اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کے بیٹے رکاب اور لگام چھوڑ دیجئے اور ایسا نہ کریں مگر وہ جواب دیتے ہیں ہاکذا امرنا ان نا انف اسی طرح ہم کو اپنے علماء کا ادب و احترام کرنے کا حکم دیا گیا ہے حضرت زید رضی اللہ تعالی عنہ ان سے کہتے ہیں ارینی یدک کہ ذرا آپ مجھے اپنا ہاتھ دکھائیے اور جب حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما اپنا ہاتھ ان کے سامنے کرتے ہیں تو اسے چومتے ہوئے کہتے ہیں ہاں کضا ان نا انب الب بیت نبینا اور ہمیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت کے ساتھ اسی طرح عزت و احترام کے ساتھ پیش آنے کا حکم دیا گیا ہے